नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद हसन ढूडी, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि इस चैनल के तवस्सुत से आपके सामने लिबरल पार्टी पाकिस्तान का मंशूर बयान किया जाता है और मैं इस मकसद के लिए आपके सामने अपने ख़यालात का इजहार वक्तन फ़वक्तन करता रहता हूँ। आज जिस मौजू पर मैं आपके सामने बोलूँगा उसका उन्वान है, इमरान ख़ान ने अफ़ग़ानिस्तान का मसला हल कर दिया। अज़ीज़ान मोहतरम, लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल आपका अपना चैनल है। मैं तवक्को करता हूँ कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे, लाइक करेंगे और बेल आइकन को भी दबा देंगे ताकि पार्टी की तरफ से दी गई मालूमात और गुजारिशात बर वक्त आपके पास पहुँचें और आप और आपके अजीज़ व कारब और दोस्त अहबाब उससे इस्तिफ़ादा कर सकें। अज़ीज़ान मोहतरम, पिछले दिनों शंघाई ताउन तंज़ीम यानी SCO का 2 रोज़ा इजलास हुआ। इसमें शंघाई ताउन तंज़ीम के 8 मुस्तकिल अरकान ममालिक और कुछ दूसरे ममालिक मुबस्सर के तौर पर शरीक हुए। इसी इजलास में ईरान को भी एक मुस्तकिल रुकन की हैसियत दी गई। इस इजलास में अफ़ग़ानिस्तान के बारे में बहुत सारे फ़ैसले किए गए। इसी सूरत हाल से फ़ायदा उठाकर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने अफ़ग़ानिस्तान का मसला हल करने के लिए भरपूर कोशिश की। इस मकसद के लिए उन्होंने ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और दीगर ममालिक जो इस तंज़ीम के रुकन ममालिक हैं उनके साथ रवाबत बढ़ाए, उनके साथ ताल्लुकात कायम किए, बातचीत की और अफ़ग़ानिस्तान का मसला हल करने की कोशिश की। उनकी ये कोशिश थी कि अफ़ग़ानिस्तान में एक इंक्लूसिव हुकूमत यानी कि एक मुश्तरका हुकूमत बनाई जाए जिसमें अक़लियती नुमाइंदे भी शरीक हों। इस मकसद में वो खासे कामयाब रहे और खुदा ताला का फ़ज़ल व करम है कि ईरान जो था वो हज़ारा बरादरी का हामी है वहाँ अफ़ग़ानिस्तान में, ताजिकिस्तान ताजिकों का हामी है और उज़्बेकिस्तान जो है वो उज़्बेक लोगों का हामी है। ये तीनों किस्म की बरादरियाँ वहाँ अफ़ग़ानिस्तान में रहती हैं। हज़ारा भी आबाद हैं वहाँ, ताजिक भी हैं और उज़्बेक भी हैं। और ये तीनों ईरान और ताजिकिस्तान और तुर्की, ये तीनों ममालिक इन तीनों बरादरियों के हामी हैं। इनकी ख्वाहिश है कि इन तीनों बरादरियों को, तीनों अक़लियतों को अफ़ग़ानिस्तान की हुकूमत में नुमाइंदगी मिले। गो कि इन तीनों लोगों ने अफ़ग़ान तालिबान का साथ नहीं दिया। हमारी मालूमात है और मेरी ताक़ीक है कि इन तीनों बरादरी, ना हज़ारा बरादरी उसमें शरीक थी, ना ही उसमें कोई ताजिक बरादरी। ताजिक तो सारे ख़िलाफ़ थे अफ़ग़ान तालिबान के। और ये हमदुल्ला मुहिब और ये अपना अमरुल्लाह साले वग़ैरह और ये ज़िया मसूद वग़ैरह, ये सारे के सारे ताजिक लोग हैं। तो ताजिक लोग तो अफ़ग़ान तालिबान के ख़िलाफ़ थे। इसी तरह उज़्बेक लोग भी, उज़्बेक का वो रशीद दोस्तम है सीनियर लीडर, जो तुर्की में रहा, पिछले दिनों काफ़ी अर्सा तक बीमार पड़ा रहा वहाँ और अब वहाँ उधर से आ गया है, अब पता नहीं कहाँ छुपा फिरता है वो। तो इन लोगों की ख्वाहिश है कि इन अक़लियतों को नुमाइंदगी दी जाए। तो गो के अफ़ग़ान तालिबान के साथ इन लोगों ने नहीं दिया, लेकिन फिर भी अफ़ग़ान तालिबान वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की बात को मानने के लिए तैयार है। तो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने इन तीनों ममालिक को तसल्ली दी है कि हम आपकी जो ये अक़लियती नुमाइंदे हैं, अक़लियती बरादरियाँ हैं अफ़ग़ानिस्तान में, इनको अफ़ग़ान तालिबान की हुकूमत में नुमाइंदगी देंगे और एक ये इंक्लूसिव हुकूमत बनाई जाएगी, यानी कि एक मुश्तरका हुकूमत बनाई जाएगी। इस मकसद में इमरान ख़ान काफ़ी हद तक कामयाब रहे हैं। पाकिस्तान को इस मसला के हल के लिए बतौर एक सालस के तमाम ममालिक ने तस्लीम कर लिया है। तो अब ये मसला पाकिस्तान हल करेगा। सालस पाकिस्तान होगा, इजलास ताजिकिस्तान में होगा और उसकी सालसी पाकिस्तान करेगा। और इन तीनों ममालिक को यानी कि ईरान को, ताजिकिस्तान को और तुर्की को सामने रखा जाएगा और ये जिन बरादरियों की बात करते हैं यानी कि ताजिक बरादरी, हज़ारा बरादरी और उज़्बेक बरादरी, इन तीनों कबाइल को, इन तीनों मतलब अक़लियतों को सामने रख कर उसका फ़ैसला किया जाएगा और उसका फ़ैसला खुदा के फज़ल करम से पाकिस्तान की वज़ीर आज़म इमरान ख़ान करेंगे और वो वही सालसी करेंगे। सालसी के लिए उनका तकर्रर किया गया।
تو گویا کہ الحمدللہ اللہ پاک کا شکر ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم جو ہیں وہ اس شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں بہت اچھے اچھے کام کر کے آئے، اور یہ تو بہت اعلیٰ کام تھا کہ افغانستان میں انکلوسو طرز کی حکومت ہو، وہاں کے تمام اقلیتی گروپوں کو اس میں نمائندگی دی جائے، تو یہ کام انشاءاللہ عمران خان کے ہاتھوں سے انجام پذیر ہو رہا ہے۔ جب دشمن طاقتوں نے اس صورتحال کو دیکھا، انڈیا نے دیکھا، امریکہ نے دیکھا، برطانیہ نے اور دیگر نیٹو اقوام نے، نیٹو ممالک نے جو کہ پاکستان کے زبردست مخالف ہیں، جب انہوں نے یہ دیکھا کہ پاکستان تو کامیاب ہو گیا ہے اور افغانستان کا مسئلہ پاکستان نے حل کر دیا ہے اور پاکستان کو ثالث مقرر کر لیا گیا ہے، اور اب یہ تاجکوں کو بھی اور ازبک نسل کے لوگوں کو بھی اور ہزارہ لوگوں کو بھی افغانستان کی انکلوسو گورنمنٹ میں حصہ دے دیا جائے گا، تو ان لوگوں نے ادھر حملے شروع کر دیے افغانستان پر۔ آپ نے سنا ہوگا کہ وہاں ننگرہار میں جلال آباد پر 6-7 حملے ہوئے ہیں، کابل پر حملے کیے ان لوگوں نے، اور نام ان لوگوں نے داعش کا لے دیا کہ یہ داعش حملے کر رہی ہے۔ داعش کون ہے؟ یہی داعش ہے، یہ انڈیا میں کیمپ ہیں داعش کے، انڈیا ان کو پرورش کر رہا ہے، ان کی تربیت کر رہا ہے، امریکہ اس کی سرپرستی کر رہا ہے، تو یہی لوگ ہیں، یہی داعش ہیں۔ داعش خراسان نے اس کی ذمہ داری قبول کی ہے، اور اس کے داعش کے کئی ونگز ہیں، اس کا ایک ونگ ساؤتھ الہند بھی ہے، ان لوگوں نے بھی اس کی ذمہ داری قبول کی ہے کہ یہ کارروائی ہم نے کی ہے۔ لیکن ہم جانتے ہیں نا، ہمیں معلوم ہے کہ داعش نام کی کوئی تنظیم نہیں سوائے اس کے کہ وہ ہندوستان کی پروردہ ہے، انڈیا کی پروردہ ہے، انڈیا میں وہاں اس کے کیمپ موجود ہیں، اور پچھلے دنوں جو کابل ایئرپورٹ کے دروازے پر خود کش حملہ ہوا ہے، وہ خود کش حملہ آور بھی پکڑا گیا، گرفتار ہو چکا ہے، اور اس کے بارے میں پتہ چل چکا ہے کہ وہ انڈیا کا آدمی تھا اور اسے انڈیا نے بھیجا تھا۔ وہاں وہ فرید آباد کے ضلع میں کالج میں پڑھتا رہا، اور وہ ہریانہ صوبہ ہے انڈیا کا، اس کا وہ رہنے والا ہے، دلی کے اندر بھی وہ رہا، وہاں پڑھتا رہا، اس کی برین واشنگ کر کے انڈیا نے اس کو افغانستان بھیجا، کیونکہ افغانستان میں بہت سارے انڈین لوگوں کے پاسپورٹ اشرف غنی نے بنا رکھے تھے۔ تو اس طرح یہ ان لوگوں کی پاکستان کو کامیاب ہوتا دیکھ کر، یہ دیکھ کر کہ اب افغانستان کی حکومت کا مسئلہ حل ہو رہا ہے اور وزیر اعظم عمران خان اس مسئلے کو حل کر دیں گے، انہیں ثالث مقرر کر دیا ہے، تو ان لوگوں نے وہاں پر حملے شروع کر دیے۔ لیکن افغان طالبان بھی کمزور نہیں ہیں، ان کا انٹیلیجنس ادارہ اللہ کے فضل و کرم سے ایک ایسا ادارہ ہے جس نے 3 بڑے اداروں کو شکست فاش سے دوچار کیا۔ ایک تو انڈین CIA کو اس نے ہرایا، دوسری انڈین را کو اس نے ہرایا، امریکہ کی CIA کو اس نے ہرایا، انڈین را کو اس نے ہرایا، اور تیسرے اس نے افغانستان کی NDS کو ہرایا۔ یعنی دنیا کے 3 بڑے خفیہ ادارے، 3 بڑی خفیہ ایجنسیاں، ان کو شکست فاش سے دوچار کیا افغان طالبان کے ایجنسی نے، خفیہ ایجنسی نے، ان کے پاس بہت بڑی خفیہ ایجنسی ہے، اور اب تو اسے ہے جو NDS ہے اس کے ساتھ اس کو ریپلیس کر دیا گیا، یعنی کہ وہ اس کے اندر شامل ہو گئی ہے افغان طالبان کی ایجنسی میں۔ اب وہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں اس کے ماتحت ہیں، اب ان کے اجلاس ہوتے ہیں، اور یہ ان کا ایک اجلاس ہوا ہے ہلمند میں ملا ساجد کی سربراہی میں، جہاں دعوت و ارشاد والے بھی اس کے اندر شریک تھے، اور یہ لوگ اپنے اجلاس کرنے کے لیے دفاتر کی تلاش میں نہیں رہتے کہ ہمیں بڑے بڑے دفاتر ملے اور پھر اجلاس، مسجد میں اجلاس ہوا ہے، اور بدری 313 والے اس اجلاس کی کارروائی کی نگرانی کر رہے تھے، وہ حفاظت پر مامور تھے، سیکورٹی کر رہے تھے، تو وہاں یہ سوچ و بچار کیا گیا ہے کہ ان کا مقابلہ کس طرح کیا جا سکتا ہے۔ ننگرہار میں اسی طرح جو ننگرہار صوبے کا انچارج ہے انٹیلیجنس کا ڈاکٹر بشیر صاحب، انہوں نے بھی وہاں پہ اجلاس کیا ہے ننگرہار میں، کیونکہ زیادہ تر حملے جلال آباد میں ہوئے، اور یہ جلال آباد صوبہ ننگرہار کا دارالحکومت، اور یہ پاکستان کے ساتھ ہے، اس کی سرحدیں پاکستان کے ساتھ ملحق ہیں، تو انہوں نے بھی اجلاس کر کے یہ بتایا ہے کہ یہ حملے جن لوگوں نے کیے ہیں ہم ان کو جانتے ہیں، اور انہوں نے کارروائی کر کے ننگرہار میں جلال آباد میں 40 افراد جو انڈیا کے حامی ہیں، انڈینز ہیں، ان کو گرفتار کر لیا ہے، 40 آدمیوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور اب وہاں کی انٹیلیجنس نے یہ بھی حکومت سے کہا ہے، افغان حکومت کو انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو انڈیا میں کرکٹ میچ ہو رہے ہیں IPL کے، ان پر پابندی لگا دی جائے۔ تو خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے افغان طالبان نے، افغان حکومت نے IPL کے میچز افغانستان میں دکھانے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ تو اب یہ انڈیا یہ نہ سمجھے کہ وہ داعش کے نام پر افغانستان میں حملہ آور ہوتا رہے گا، امریکہ یہ نہ سمجھے کہ وہ داعش خراسان کے نام پر یا داعش
سوت الہند کے نام پر یا داعش کے نام پر یا IS کے نام پر یہ افغانستان پر حملہ آور ہوتے رہیں گے، سب پتہ ہے، سب روشنی ہے، سب جانتے ہیں، پاکستان بھی جانتا ہے، افغانستان بھی جانتا ہے، اور خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان تینوں ایجنسیوں کا منہ توڑ جواب پہلے بھی دیا ہے افغان انٹیلیجنس نے اور پاکستان کی انٹیلیجنس ISI نے، اور اب بھی انشاءاللہ یہ ان کا منہ توڑ جواب دیں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو حامی و ناصر ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔